وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرت. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ کہف آیت نمبر 7 سے 8، حصہ دوم، درس نمبر 1295. آج کا موضوع، کیا ہم صرف دنیا کے طلبگار ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر یہ اس کلام پر ایمان نہ لائیں تو شاید تم ان کے پیچھے رنج کر کر کے اپنے تئیں ہلاک کر دو گے. اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. جو چیز زمین پر ہے ہم نے اس کو زمین کے لیے آرائش بنایا ہے تاکہ لوگوں کی آزمائش کریں کہ ان میں کون اچھے عمل کرنے والا ہے. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا. اور جو چیز زمین پر ہے ہم اس کو نابود کر کے بنجر میدان کر دیں گے. سامنے کرام، سورہ کہف آیت نمبر 7، اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا. ہم نے بنایا ہے جو کچھ اس روئے زمین پر ہے یہ اسی کی زیب و زینت ہے. مقصود کیا ہے؟ ابتلا. لِنَبْلُوَهُمْ، تاکہ ہم آزمائیں. اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ ان میں سے کون بہتر عمل کرتا ہے. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا جُرُزًا. اور آخر کار ان اس سب کو، یعنی جو بھی یہ زیب و زینت ہے، اس کو ہم ایک چٹیل میدان میں بنا دینے والے ہیں. چٹیل میدان بنا دینے والے ہیں، یعنی یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا. سامعین کرام، بہت اہم آیت ہے. دراصل ہم لوگ زندگی ایسے نہیں گزار رہے جو کہ اس آیت کا مقصود ہے. اللہ، تو دیکھیں، ہم یعنی سیدھی اور کھڑی بات یہ ہے کہ ہم نے ظاہر کو دل دے دیا ہے اور ہم ظاہر ہی کے ہو کے رہ گئے ہیں، لیکن حقیقت کچھ مختلف ہے اس سے. ہم یہ سمجھتے ہیں، دیکھیں ہماری سمجھ کیا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ نظر آ رہا ہے یہ حقیقت ہے، یہ اصل ہے اور یہ لائق التفات ہے، یعنی یہ توجہ کے قابل ہے. بعض اوقات میں گرامر کے حساب سے تھوڑے سے مشکل الفاظ استعمال کر لیتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ میں پھر ترجمہ بھی کر دیتا ہوں. یعنی توجہ کے قابل سمجھ لیا ہے کہ یہ جو کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے، ما حل الارض، اس میں جو کچھ بھی آپ کے پاس ہے، اس میں آپ کا ظاہر کا جسم بھی ہے اور اس میں آپ کی گھر والے بھی ہیں، ماں باپ، میاں بیوی، بچے اور تمام چاچا چاچو، دادا نانا، یہ سب، یعنی جن کو آپ
جن کی جن وہ سب چیزیں جس کی طرف آپ کی ساری توجہ مرکوز ہو گئی ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ ہماری ساری توجہ ظاہر کی طرف مرکوز ہے. باطن کے لیے ہم لوگ ظاہر کے لیے جی رہے ہیں. باطن ہماری نظر میں اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے باطن کی. اور دیکھیں میں آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جو اصل ہے, جو سچ ہے, وہی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. ہم ظاہر میں کھو گئے ہیں, اسی روز و شب میں ہم الجھ کے رہ گئے. آپ دیکھیں ہماری تمام پریشانیاں, ہماری تمام امیدیں, ہماری تمام توقعات, ہمارے مستقبل جو جھوٹا مستقبل ہے دنیا کا آج کا, وہ سب اس کا تعلق ظاہر دنیا سے ہے, ظاہر سے ہے. لیکن یہ ظاہر جو ہے یہ تو ایک مقصد کے لیے ہے, ٹھیک ہے, اس میں زیب و زینت کی چیزیں بھی ہیں اور انسان اس کا پرستار ہے, یعنی ظاہری زیب و زینت ہے. آپ دیکھ لیں, ویسے میں ایک بات کہہ رہا ہوں اور مجھے کچھ جلدی بھی نہیں ہے اس مضمون کو ادا کرنے میں. یہ پروٹوکول آپ دیکھ لیں, شاہی پروٹوکول ہوگا, پھر آپ کا یہاں پہ, یہ بادشاہوں کا تو شاہی پروٹوکول ہوتا ہے, یہاں آپ دیکھ لیں وزیر اعظم, وزیر, مشیر, اور ایک عام آدمی مشیر بن جائے تو ایک دو گن مین اس کے ساتھ ہوتے ہیں, پروٹوکول کے بغیر وہ نہیں چلتا. اور جب ایک یعنی وزیر جاتا ہے سڑک پر, اس کا پروٹوکول ہوتا ہے, اور آپ کو معلوم ہے میں زیادہ اس میں دلچسپی بھی نہیں ہے میری, لیکن یہ پروٹوکول جو ہے, یہ سائرن بجانے والی گاڑیاں, اور وزیر اعلیٰ جب آتے ہیں, ایک ایمبولینس ہوتی ہے, ایک فائر بریگیڈ ہوتا ہے, اور ایک لمبی قطار ہوتی ہے, پولیس کی 5-6 گاڑیاں ہوتی ہیں, یہ تو وہ آفیشیل ہیں. نان آفیشیل جو اس کے ساتھی ہوتے ہیں, بس زوں زوں کر کے, بس وہ ایک تفاخر کی بات ہے. اور اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ بہت ہی واضح انداز میں ہمیں بتایا ہے, اعلم انما الحیاۃ الدنیا لعب و لہو و زینۃ و تفاخر بینکم فی الاموال والاولاد. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید میں, اس کا ترجمہ آیت کا یہ ہے, او کما قال, ایسی آیت ہے, تو اعلم, جان لو کہ یہ دنیا کی زندگی جو ہے, لعب و لہو, کھیل تماشا, زینت, دیکھیں وہاں بھی زینت کے لفظ استعمال ہوئے ہیں. تھوڑی توجہ, یہ مضمون میرے لیے اور آپ کے لیے خاص ہے. ہم تو دیکھیں اسی روز و شب میں الجھ کے رہ گئے, یہ ہائے میرا بچہ, یہ میری بیٹی, یہ میرا بیٹا, ہائے میرا بچہ. تو یہ کہنا برا نہیں ہے, لیکن مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی ساری توجہ جو ہے ظاہر کی طرف ہو جاتی ہے اور باطن سے آپ کی توجہ ہٹ جاتی ہے دنیا میں رہتے ہوئے, اور آپ اسی زیب و زینت کا شکار ہو جاتے ہیں. اب دیکھ لیں, یہ ویسے میں بات کہہ رہا ہوں, یہ اصل میں مجھے جلدی نہیں ہے, میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں, یہ مضمون بڑا اہم ہے. شادی حالوں کو دیکھ لیں آپ, پھر شادی کی اپنی تقریبات کو دیکھ لیں, قسم قسم کے کھانے چلیں, اچھا پھر جو ہے وہاں پر ڈانس کے لیے ایک سٹیج بنایا جاتا ہے, وہ گول سا سٹیج ہوتا ہے, اس پہ ڈانس ہوتے ہیں, پھر ڈی جے, پھر لائٹس, اور پھر آپ کو ڈیکوریشن ساری. تو یہ کیا ہے؟ یہ زیب و زینت ہے. پہلے تو وہ, یہ تو اب شادی حال آ گئے, پہلے گھروں میں ہوتے تھے پروگرام, آج سے 30-35 سال پہلے. تو جن لوگوں کے پاس پیسے ویسے ہوتے تھے, تو اب محلوں میں سارا مکان جو ہے وہ برقی قمقموں سے جگمگاتا ہوتا تھا, بڑا خرچ ہوتا تھا مکان کی زیب و زینت پہ. پھر آپ دیکھ لیں, تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں, دیکھیں ایک بات ہے, اس کو ذرا آپ محسوس کرنے کی کوئی, میں صرف یہ بات کہہ رہا ہوں کہ دنیا کا استعمال کی حد تک تو بات ٹھیک ہے, لیکن اس میں مشغول ہو جانا اور اس میں آپ مزید, دیکھیں کچھ بھی برا نہیں ہے, ظاہر کا, ظاہر کو استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, یہ بات میں آپ کو بتا دوں.
آپ اچھا مکان بنا لیں، اچھے کپڑے پہن لیں، اچھے کھانے کھائیں، اچھے طریقے سے رہیں، اللہ کی نعمتوں کو استعمال کریں، لیکن اصل مقصود تو ظاہر نہیں ہے. انسان کیا، وہ روح ربانی جو دنیا میں آتی ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ ایک جسم عطا فرماتا ہے اور ایک زندگی ہمیں دیتا ہے، تو اس کا مقصد تو باطن کی ترقی ہے، اور ہم سب ظاہری ترقی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. اور میں مسلمانوں کی بات کروں، مسلمان ایسے ہیں کہ جو ظاہر کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ظاہر کے لیے زندہ ہیں ہم لوگ، ظاہر کو اپنا مقصود حیات ہم نے بنا لیا ہے، اور بنا یعنی ظاہر کے لیے زندہ ہے آج کا انسان. اللہ ہو شکر ہے. مسئلہ بڑا ٹیڑھا ہو گیا ہے. دیکھیں، اگر یہی صورتحال رہی جیسے کہ ہے اب، تو اس میں آخرت کا نقصان تو آپ کا یقینی ہے، اور یہ آخرت وہ ہے جس پر آپ کا یقین نہیں ہے، بالکل نہیں. دیکھیں، بہت اہم بات کو آپ بھلا نہیں سکتے. مثال کے طور پہ آپ کو مثال دے رہا ہوں، آپ کو گورنمنٹ نے انتخاب کر لیا ہے ایک ستارے امتیاز دینے کا، جو کہ عام طور پہ 23 مارچ کو دیا جاتا ہے. آپ ایک گلوکار ہیں، ایکٹر ہیں، گلوکار ہیں، یا کوئی اور کسی شعبے میں آپ کی کچھ کارنامے ہیں، یا کھیل کھلاڑی ہیں، تو آپ کو یعنی گورنمنٹ اعلان تو پہلے سے کر دیتی ہے، پھر آپ کے پاس لیٹر بھی آتا ہے کہ بھئی آپ کو 23 مارچ کو آپ ایوان صدر میں تشریف لائیں، آپ کو یہ قومی اعزاز، بڑا اعزاز جو ہے وہ دیا جائے گا. اب یہ بات آپ سے بھولے گی نہیں. ظاہر ہے ساری زندگی ریاکاری کے لیے، ریاکاری میں ہم گزارتے ہیں، یہ ساری دنیا ریاکاری کی دنیا ہے. ہم ظاہر کے لیے جی رہے ہیں، لوگوں کو دیکھ رہے ہیں، ایسا نہ ہو کہ ہم یہ دنیا کی دوڑ میں پیچھے رہ جائیں لوگوں سے. مقابلہ ہے ہمارا، دنیا میں مقابلہ ہے. زینتم و تفاخر، فخر. میرے بھائی کا بیٹا ڈاکٹر ہے، میں بھی اپنے بیٹے کو ڈاکٹر بناؤں گا، نہیں تو پھر میں پیچھے رہ جاؤں گا، میری ہتک ہوگی، میں مطلب ذلیل ہو جاؤں گا. اس طریقے سے ہم سوچتے ہیں، مقابلہ ہے، زد بازی ہے. میرے بھائی نے کارخانہ بنایا ہے، میں بھی بناؤں گا. اور یہی مقابلہ بازی، تفاخر. زینتن و تفاخر و تکاثرن فی الاموال والاولاد، مال اور اولاد میں زیادتی. ابھی آج کی ہماری خبر ہے، یعنی آج میں نے خبر پڑھی ہے، مئی کا مہینہ ہے 2021، شاہد آفریدی جو ہمارے قومی کرکٹر ہیں، تو 17 سال بعد ان کو بیٹا ملا ہے، اور اس سے پہلے 2-3 بیٹیاں تھیں ان کی. بہرحال بڑے خوش ہیں. اب یہی بس دیکھیں، دنیا ہی کے لیے آپ دوڑ رہے ہیں، اور 17 سال بعد خوشی ملی ہے، آپ اپنے جامعے میں پھولے نہیں سما رہے. دنیا خوشی اور رنج کی جگہ نہیں ہے حقیقت میں، یہ امتحان ہے. آپ نے امتحان دینا ہے، سرخروئی یا ناکامی قیامت کے دن ہم پتا چلے گا آپ کو. اللہ تعالیٰ نے اس دن کے بارے میں فرمایا، یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. اس دن مال اور اولاد کام نہیں آئے گی، مگر جو آیا اپنے رب کے پاس قلب سلیم لے کے. الا من اتى الله بقلب سلیم. اب قلب سلیم کیا ہوتا ہے؟ میرے خیال ہے کہ کسی کو پتہ نہیں ہے کہ قلب سلیم ہے کیا. بس قلب سلیم جس کے پاس ہوگا وہ نجات پا جائے گا. اور جو قلب سلیم، اب ہم اپنے دل کو قلب سلیم کیسے بنائیں، قلب سلیم ہے کیا چیز، یہ کیسے بنتا ہے،
قلب سلیم، تو یہ تو ہماری دلچسپی کی باتیں نہیں ہیں۔ دیکھیں، بہت سی اہم باتیں ہیں جس کی طرف ہمیں متوجہ ہونا چاہیے۔ مثال کے طور پہ اس میں ایک تزکیہ نفس ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ قرآن میں فرمایا ہے کہ کامیاب صرف وہی لوگ ہوں گے جو اپنے نفس کا تزکیہ کر لیں دنیا میں، اور جنہوں نے نفس کو آلودہ چھوڑ دیا وہ تباہ ہو گیا۔ تو آیات جو میں نے ترجمہ سنا ہے وہ آیات بھی میں آپ کو سنا دیتے ہوں۔ قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، جس نے اپنا اس نفس کا تزکیہ کر لیا وہ کامیاب ہو گیا، جس نے اس کو آلودہ چھوڑ دیا وہ ناکام ہو گیا۔ اب یہ تزکیہ نفس اور قلب سلیم، یہ ہمارے موضوعات تو نہیں ہیں، ہمارے لیے کوئی اس میں کوئی قابل التفات بات ہی نہیں ہے، قابل توجہ، یہ تو ہماری منزل ہی نہیں ہے۔ قلب سلیم، میں اپنے دل کو قلب سلیم بنا لوں یا اپنے نفس کا تزکیہ کر لوں، یہ تو ہمارے موضوعات نہیں ہیں۔ ہمارے تو موضوعات یہ ظاہر ہے، زینت اللہ، جو ظاہری زیب و زینت ہے اسی میں ہم مصروف ہیں، بات ختم ہو جاتی ہے۔ یہ گھر میں میاں بیوی کے جھگڑے کیوں ہوتے ہیں؟ کہ وہ سب میں اپنا اکڑ پن ہوتا ہے، انا پرستی، شوہر کی اپنی اپنا انا ہے اور بیوی کی اپنی انا ہے۔ پھر ایک محدود نظر ہے، یہ شوہر اور بیوی کو تو چھوڑ دیں آپ، ایک محدود نظر ہے ہماری تمام معاملات میں، اور وہ نظر ہماری محدود ہے، یعنی ہماری زندگی دنیا تک محدود ہے، ہماری توجہ دنیا تک محدود ہے، ہمارا مقصود بھی دنیا ہے، ہمیں محبوب بھی دنیا ہے، ہمیں دنیا پیاری لگتی ہے، اس میں جو چیزیں ہیں بڑی پیاری لگتی ہیں۔ آپ دیکھ لیں اپنی جن جو چیزیں آپ کی پیاری لگتی ہیں، ہائے میرا بچہ، ہائے میرا پوتا، ہائے میرا نواسا، بڑا پیارا نواسا ہے، بڑا پیارا۔ لوگ پھر وہ کہتے ہیں نا، بچوں کے بچے بڑے اچھے لگتے ہیں، ایسا کہا جاتا ہے، بچوں کے بچے بڑے پیارے ہوتے ہیں، بڑے پیارے لگتے ہیں۔ ظاہر ہے آپ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو پھر اپنے بچے تو ہوتے نہیں ہیں، پھر بچوں کے بچوں سے آپ کھیلتے رہتے ہیں، پکارتے رہتے ہیں، گول قربان، گول قربان۔ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ساری توجہ ہماری ظاہر کی طرف ہے۔ فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا۔ یہ شخص بڑا کمینہ ہے جس نے ساری توجہ کا مرکز دنیا کو بنا لیا ہے۔ اللہ نے اپنے حبیب کو ہدایت کرتا ہے کہ آپ اس شخص سے اپنا رخ انور ہی پھیر لیجئے جو پھر گیا میری یاد سے، تولا عن ذکرنا، میری یاد ہے ہی نہیں۔ دیکھیں، یاد تو کچھ اور چیز ہے، ہم نے تو تسبیح کے دانوں کو پھیر پھیر کے یا گٹھلیاں گٹھلی پہ گٹھلی ڈالی، گٹھلی پہ گٹھلی، اس کو ہم یاد کہتے ہیں۔ ہر چیز میں ہماری نظر محدود ہے۔ خیر، وہ تو میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں کہ دین کا آج کی تاریخ میں، بلکہ معاملہ تو یہ صدیوں سے چلا رہا ہے کہ ہر چیز سے ہم غافل ہیں، دین سے غافل ہیں، اور دین کے کوئی اصطلاح ایسی نہیں ہے جس کے حقیقی مفہوم سے ہم آگاہ ہوں، چاہے وہ عبادت ہے، چاہے دین ہے، چاہے وہ حضور کی پیروی ہے یا جو بھی ہے۔ تو میں ذکر کی بات کر رہا تھا، فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا، آپ اس شخص سے اپنا رخ انور پھیر لیجئے جو پھر گیا میری یاد سے، وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، اس نے تو ساری توجہ دنیا ہی کی طرف کر لی ہے، دنیا کے علاوہ کوئی اس کی چاہت ہی نہیں ہے۔ او ہو ہو، بڑی ہی یعنی درد انگیز کہانی ہے ہماری۔
دنیا کی مہلت اللہ تعالیٰ نے تو دیکھیں ہمیں دی ہے ہماری روح کے لیے. انسان روح کی دیکھ بھال کے لیے آیا ہے, جسم کی دیکھ بھال تو کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا. بس کا آپ کا رزق جو ہے اللہ کے ذمے ہے, آپ نے ساری توجہ دنیا کی طرف کر لی ہے اور رزق ہمارا مسئلہ نمبر ایک ہے. پیسے چاہیے, پیسے چاہیے, پیسے چاہیے, پیسے چاہیے. آپ کی گردانی پیسوں کی نہیں ختم ہوتی, کیونکہ آپ خدا تو آپ کا پیسہ ہے. پیسہ نہ ہوں گے تو آپ تو پھر منہ لٹک جائے گا آپ کا, چیخیں نکلیں گی, پیسہ نہیں ہے, پیسہ نہیں ہے, پیسہ نہیں ہے. کوئی کام ڈھونڈو, کوئی کاروبار دیکھو, کوئی کام ڈھونڈو. او ہو, یہ سارا ہمارا یہی مسئلہ ہے. ساری توجہ ہماری ظاہر کی طرف ہے, اور دنیا کی حقیقت تو اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں. یہ دو آیات ہیں. ایک آیت میں تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دیکھو یہ جو میں نے زمین پر جو کچھ بھی بنایا ہے یہ اسی زمین کی زینت ہے. اس میں مراد تمہاری آزمائش ہے. لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے. یہ گزشتہ سبق میں بھی میں نے اس آیت کے بارے میں بات کی تھی اور آج پھر اسی بارے میں بات کی. اصل میں یہ بات ہے بڑی بنیادی بات ہے, اس پہ میں اگر 10 دن بھی بولوں تو کم ہے. درس 10 قسطیں بھی اس کی کروں نا تو پھر بھی معاملہ ختم نہیں ہوگا. اصل میں تو معاملہ صرف یہی ہے ہمارا کہ ہم دنیا کی رنگینیوں میں کھو گئے ہیں اور آخرت کو ہم نے بھلا دیا ہے. دنیا کا استعمال جائز ہے. میں آپ کو یہ بات بتا دوں, دنیا کو ترک نہیں کرنا, دنیا کو استعمال کرنا ہے. مسئلہ پتہ ہے کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ دنیا کو اصل سمجھ لیتے ہیں, حقیقت سمجھ لیتے ہیں, اس کے فائدے کو اصل فائدہ اور اس کے نقصان کو اپنا نقصان قرار دیتے ہیں, بھائی بڑا نقصان ہو گیا, تو پھر مسئلہ بنتا ہے. آزمائش ہے, یہ ابتلا ہے. لِنَبْلُوَهُمْ, میں تمہیں آزماتا ہوں. اچھا عمل, اچھا دیکھیں, اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عمل, اچھا عمل ہو نہیں سکتا. ایک بات نوٹ کر لے میرے, اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں, اچھا عمل اگر آپ چاہتے ہیں تو وہ ہو نہیں سکتا جب تک آپ کی منزل اللہ نہ ہو, جب تک آپ کی ترجیح آخرت نہ ہو. آپ کا عمل اچھا نہیں ہو سکتا چاہے آپ جو کچھ بھی کریں. یہ میں نے گزشتہ سبق میں بھی آپ کو کہا تھا. آپ کی تو نیت ہی خراب ہو گئی ہے, آپ نے تو منزل ہی بدل لی ہے, آپ تو راستہ بھٹک گئے ہیں, آپ نے تو دنیا کو ترجیح دے دی ہے, اب آپ کا عمل اچھا نہیں ہو سکتا. ہر عمل ریاکاری ہے آپ کی, اور ریاکاری شرک ہے. تھوڑی ریاکاری بھی شرک ہے. میرے آقا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, تھوڑی ریاکاری, من صلی یرائی فقد اشرکا, من سام یرائی فقد اشرکا, من تصدق یرائی فقد اشرکا. ہم تو شرک میں مبتلا ہیں. ہماری دیکھیں رخ بدل لیا ہے, ہم نے بھٹک گئے ہیں. اللہ منزل نہیں ہے, دنیا منزل بن گئی ہے. تو میں آپ سے درخواست ہی کر سکتا ہوں, اور تو میں کچھ بھی نہیں کر سکتا. آپ کی کامیابی کے لیے میں تو اپنے آپ کو ہلاک نہیں کر سکتا. لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. آپ خود اپنی تباہی کے در پہ ہیں. فَكَيْفَ آسَىٰ عَلَىٰ قَوْمٍ كَافِرِينَ, پیغمبر کے الفاظ ہیں قرآن میں. میں کیسے افسوس کروں جنہوں نے حق سے انکار کر دیا ہے, ان پہ میں کیسے افسوس کروں. یہ راستہ دیکھیں ہم نے خود چنا ہوا ہے, دنیا کو منزل ہم نے خود بنایا ہوا ہے, سوچ سمجھ کے بنایا ہے. ہمارا یقین صرف دنیا پر ہے, آخرت پر ہمارا کوئی یقین نہیں ہے. میں کہتا ہوں 1% بھی نہیں ہے آخرت پر ہمارا یقین.
جب بھی ہمارا آخرت پر یقین آ گیا ہماری زندگی چینج ہو جائے گی، بدل جائے گی، ہمارا رخ بھی بدل جائے گا، ہماری نیت بھی بدل جائے گی اگر آخرت پر آپ نے یقین کر لیا۔ یقین جانے جنت بہت ہی اچھی جگہ ہے، رب سے ملاقات کی جگہ ہے، رب کے دیدار کی جگہ ہے، رب کے تقرب کی جگہ ہے، بہت ہی اچھی جگہ ہے۔ اور پھر وہاں آپ ہوں گے کہاں؟ المرء مع من احب، جو آپ کا محبوب ہوگا اس کے آپ ساتھ ہوں گے۔ تو ہمارے محبوب تو اللہ ہیں، اس کے رسول ہیں۔ تو خیر رسول کے آپ ان کے ساتھ ہی ہوں گے، مع من احب۔ ایک صحابی تھے نا، وہ آئے، انہوں نے حضور سے عرض کی کہ حضور آپ کے درجے تو بہت بڑے ہیں، آپ تو اللہ کے محبوب ہیں، اور لیکن ہمارا جنت میں آپ پتہ نہیں ہم کہاں ہوں گے اور آپ کہاں ہوں گے، کیونکہ درجات تو ہیں جنت میں۔ حضور نے فرمایا کہ المرء مع من احب، اس کے جواب میں حضور نے فرمایا کہ آدمی جنت میں اس کے ساتھ ہوگا جو اس کو پیارا ہو، جو اس کو محبوب ہو، اپنے محبوب کے ساتھ ہوگا۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور نے جب یہ الفاظ کہے تو ایمان لانے کے بعد ہمیں جو سب سے زیادہ خوشی ملی تو حضور کی اس بات پہ، المرء مع من احب، سبحان اللہ۔ تو میں آپ کو لالچ دے رہا ہوں، آپ کے منہ میں پانی آنا چاہیے، بہت ہی اچھی جگہ ہے ہمیشہ اور ہمیشہ رہنے کی، ہی دار القرار، ہم فیہا خالدون، ہمیشہ آپ اس میں رہیں گے۔ یہ کوئی کم مزے نہیں ہے جنت میں، باقی مزے تو وہ اللہ تعالیٰ نے جو بیان کیے ہیں کہ بھئی ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون، جو تمہاری مرضی ہوگی، جو تمہاری خواہش ہوگی، جو تمہارا نفس چاہے گا، اور جو تم منگواؤ گے وہ سب کچھ وہاں ہوگا۔ دنیا کی نعمتیں اور جنت کی نعمتوں میں تو بہت زیادہ فرق ہے، دنیا کی کوئی نعمت مقابلہ نہیں کر سکتی، یعنی ظاہری نعمتیں جو ہیں، جنت کی نعمتوں کا مقابلہ تو نہیں کر سکتی۔ 30 سال کی عمر، مرد ہو یا عورت، اور وہ بس 30 سال میں رہیں گے آپ، آپ بوڑھے نہیں ہوں گے 30 سال کی عمر، ہاتھوں میں کنگن، جڑاؤ شاہانہ تخت پر بیٹھے ہوں گے، میوے دوست احباب ساتھ ہوں گے، میوے ایک دوسرے سے چھین رہے ہوں گے، لڑکے جو ہے کم عمر لڑکے دوڑ دوڑ کے خدمت کر رہے ہوں گے، جنتی ہمیشہ وہ لڑکے رہیں گے۔ چھانا یا شاہانہ انتظام ہے وہاں پہ، اور یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، اس سے بڑھ کے ہے جو کچھ بیان کیا جا رہا ہے، اس سے بڑھ کے ہے۔ میں آخر میں بس اتنی گزارش کروں گا کہ دنیا کے دھوکے سے باہر نکلے، آخرت، جنت، یہ سب سچ ہے، اس کو منزل بنا لیں۔ جنت میں اللہ، اس کا قرب، اس کی ملاقات اور اس کا دیدار ہے، اور باقی نعمتیں تو ساتھ ہیں، اور پھر رب کی رضا، سبحان اللہ۔ تو آپ کوشش کریں کہ اسی کے لیے آپ جینا سیکھ لیں، آخرت کے لیے جینا سیکھ لیں، رب کی ملاقات کی آرزو میں جان دیں۔ میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا جُرُزًا۔ جی ترجمہ سنا دیں، اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا،
ہم نے جو کچھ بھی اس زمین پر ہے اس کو اسی زمین کی زینت بنایا ہے. لِنَبْلُوَهُمْ تاکہ ہم تمہیں آزمائیں. اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا جُرُزًا اور ہم بنانے والے ہیں جو کچھ اس پر ہے اس کو ہموار کر دیں گے. ایک چٹیل میدان بنا دیں گے. سعیدن جو رضا چٹیل میدان کچھ بھی نہیں ہوگا. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا جعلنا ما علی الارض زینة لها لنبلوهم ایہم احسن عملا جو چیز زمین پر ہے ہم نے اس کو زمین کے لیے آرائش بنایا ہے تاکہ لوگوں کی آزمائش کریں کہ ان میں کون اچھے عمل کرنے والا ہے. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا اور جو چیز زمین پر ہے ہم اس کو نابود کر کے بنجر میدان کر دیں گے. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.